أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله آج ہم نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے ایک وظیفہ سیکھیں گے. جس شخص کی اولاد نافرمان ہو وہ اس آیت کو ہر نماز کے بعد پڑھا کرے، انشاءاللہ بچے صالح ہو جائیں گے. جب یہ آیت پڑھے تو پڑھتے وقت ذریتی کے لفظ پر دل میں اپنی اولاد کا خیال رکھیں. آیت یہ ہے، چلے اس آیت کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصلح لی فی ذریتی، اصلح لی فی ذریتی. جب آپ نے ذریتی پر آنا ہے تو اپنی اولاد کا خیال کرنا ہے، یعنی دل میں اپنی اولاد کا خیال رکھیں. جب اس لفظ پر آئیں، انی تبت الیک و انی من المسلمین، انی تبت الیک و انی من المسلمین. اس کا ترجمہ یہ ہے، نیک بختی کر میری اولاد میں، میں رجوع کرتا ہوں تیری طرف اور میں مسلمانوں میں سے ہوں.